السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم شمع رسالت کے فروانوں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آج ہمارا موضوع ہے غضب رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے بلا شبہ میں یہ چاہتا ہوں کہ لکڑیاں جمع کی جائیں پھر نماز کے لیے اذان کا حکم دوں اور کسی کو نماز پڑھانے کے لیے مقرر کروں پھر ان لوگوں کے گھر جو نماز کے لیے نہیں آتے جا کر ان کے سمیت ان کے گھر کو جلا دوں قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت نے میری جان ہے اگر یہ لوگ جانتے کہ انہیں بھنی ہوئی ہڈی جس پر گوشت کا تھوڑا حصہ لفٹا رہ گیا ہو یا بکری کے اچھے دو پاؤں ملیں گے تو ضرور نماز عشاء میں حاضری دیتے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں ذرا حدیث پاک کے الفاظ پر غور کریں کہ وہ رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو ساری کائنات کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے جنہیں اپنی امت سے اس قدر پیار ہے کہ امت کا مشقت میں پڑنا ان پر گرا ہے لیکن وہ رحیم و کریم آقا قصدن جماعت چھوڑنے والے پر اس قدر ناراض ہوتے ہیں کہ تاریخ جماعت اور اس کے گھر کو آگ لگا دینے کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں اللہ رب العزت جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں ہر اس کام سے بچائے جس میں اس کی اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی ہو آمین بجاہ النبی الکریم